سامعین حضرات، یہ پروگرام آپ منجھن پور ازہری نیٹ ورک کی جانب سے آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے۔ ارے بولو نا کہ میرا نبی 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 مچل کے بولو آپ بھی بولیے میرا نبی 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 کہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی میرا نبی جی بولو میرا نبی میرا نبی مچل کے بولو آپ بھی میرا نبی میرا نبی میرا نبی۔ اب نبی کی التجا کس کس کو ہے سنیں کہ نبی کہے میرا نبی میرا نبی میرا نبی نبی کہے میرا نبی ولی کہے میرا نبی فلک زمین فلک زمین فلک زمین فلک زمین میرا نبی سبھی کہے میرا نبی کہ نبی کہے میرا نبی ولی کہے میرا نبی فلک زمین میرا نبی سبھی کہے میرا نبی کہ پتا تو حق سنو سبھی بولو نا پتا تو حق سنو سبھی یہ بولے گا خدا نبی میرا نبی میرا نبی میرا نبی میرا نبی میرا بہت اچھا پڑھ رہے ہیں سبحان اللہ شریف صاحب، سبحان اللہ زندہ باد۔ یہ جو کلام میں پڑھ رہا ہوں نا یہ ہندوستان میں بہت مقبول ہے، رب کا احسان ہے اس کلام نے مجھے پورے ہندوستان میں گھما دیا۔ پورا ہندوستان تو نہیں، فی الحال ہندوستان کے مختلف علاقوں میں میں اس کلام کے ذریعے پہنچ رہا ہوں اور آپ کی محبتیں بھی دیکھ رہا ہوں، ماشاءاللہ بہت اچھا سن رہے ہیں، اس وقت میں سن رہے ہیں۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کے حوصلوں کو سلامت رکھے۔ ذرا محبت میں نبی کی بول دیں یا رسول اللہ۔ شعر کو سنیں ڈاکٹر صاحب کہ ستاتا تھا رلاتا تھا ستاتا تھا رلاتا تھا ہزاروں ظلم ڈھاتا تھا ستاتا تھا رلاتا تھا ہزاروں ظلم ڈھاتا تھا امیہ گج میرے ہت پر امیہ گج میرے ہت پر بلال کو سلاتا تھا کہ ستاتا تھا رلاتا تھا ہزاروں ظلم ڈھاتا تھا امیہ گج میرے ہت پر بلال کو سلاتا تھا کہ ہوئی ستم کی امتحا ہوئی ستم کی امتحا مگر بلال کی زباں ہوئی ستم کی امتحا مگر بلال کی زباں ہمیشہ بولتی رہی میرا نبی میرا نبی میرا نبی میرا نبی۔ نعرہ رسالت علماء اہل سنت، سبحان اللہ زندہ باد۔ پڑھ رہا ہوں جب ریکارڈنگ سنیں گے تو آپ انشاءاللہ پوری سال سنیں گے۔ ایک شعر اور سنیے امام حسین کے تعلق، میرے حسین نے کربلا میں سب لٹا دیا لیکن آج کا مسلمان ایک رات قربان کرنے کے تیار نہیں، لیکن آپ کی ہمتوں پر میں قربان جاؤں۔ شعر کو سن لیجیے۔ قسم خدا کی اگر یہ رات ہماری رب کائنات کی بارگاہ میں مقبول ہو گئی تو ہمارا بیڑا پار ہے دنیا و آخرت میں۔ ذرا تڑپ کر نبی کی محبت میں ارے نہ کوئی کر سکا کیا نہ کوئی کر سکا کیا دین کو بچا لیا نہ کوئی کر سکا کیا جی بولو نا
न कोई कर सका किया है दीन को बचा लिया कटा के सर लुटा के गए हुसैन ने बता दिया कर सका किया। देखता हूँ कौन दीवाना है हुसैन का जो सब कुछ लुटा सकता है उनके नाम पर। मैं लुटाने के लिए नहीं कहता हूँ, सिर्फ उनके नाम पर खड़े होकर नारा लगा दे, अरे न कोई कर सका किया है दीन को बचा लिया कटा के सर लुटा के गए हुसैन ने बता दिया कि जो सर कटे तो कटने दो जो सर कटे तो कटने दो जो घर लुटे तो लुटने दो जो सर कटेगे तो कटने दो जो घर लुटे तो लुटने दो झूठ दामने नबी मेरा नबी या रसूल या गौस जिंदाबाद ताजुस्सरिया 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 जिंदाबाद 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 मरहबा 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 अल्लाहु अकबर या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मेरी कुछ माएँ बहनें यहाँ मौजूद हैं, मैं उनकी खास दुआओं का तालिब हूँ। मेरे लिए दुआ कर दें, परवरदिगार मुझे सेहत व आफियत अता फरमाए। शेर सुन लीजिए, तड़प कर कह दीजिए, जो अपनी माँ से मोहब्बत करते हैं जरा मचल कर बोले या रसूल अल्लाह। और जिनकी माएँ जा चुकी हैं इस दुनिया से, इस नियत से बोले सुभान अल्लाह के सुभान अल्लाह की बरकत से परवरदिगार उनकी मग़फ़िरत फरमा दे। बोलिए शेर को सुनिए। अरे जागा तलक नजर चली जागा तलक नजर चली नजर चली नजर चली जागा तलक नजर चली नगर शहर गली गली जागा तलक नजर चली नगर शहर गली गली है ढूंढा खुद को मगर है ढूंढा खुद को मगर गुमा के कदमों में मिली कहीं नहीं मिली, मिली तो माँ के कदमों में। अपनी माँ की खिदमत कर ले तू जन्नती हो जाएगा। बोलिए अरे जागा तलक नजर चली नगर शहर गली गली है ढूंढा खुद को मगर वो माँ के कदमों में मिली कि मिले कि उसको अज़मतें अज़मत मिले कि उसको अज़मत करे जुम्मा की खिदमत मिलेगी उसको अज़मत करे जुम्मा की खिदमत वो बंदा हो जन्नती मेरा नबी मेरा। सुभान अल्लाह जिंदाबाद जिंदाबाद बहुत अच्छा जिंदाबाद जिंदाबाद बहुत खूब बहुत अच्छा जिंदाबाद। हाँ हाँ जरा माँ की मोहब्बत में बोलिए अरे जागा तलक नजर चली नजर चली नजर चली जागा तलक नजर चली नगर शहर गली गली है ढूंढा खुद को मगर वो माँ के कदमों में मिली कि मिले कि उसको अज़मतें बोलो ना मिले कि उसको अज़मत करे जुमा की खिदमत वो बंदा हो जन्नती मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी। आला हज़रत के ताल्लुक आज पूरी दुनिया में जहाँ मेरे नबी का नाम है वहाँ आला हज़रत का नाम है। ये है क्यों? ये इश्क़े रसूल की बरकत। मेरे नबी से जो मोहब्बत आला हज़रत को है आज पूरी दुनिया में कोई नहीं मिलता है। आला हज़रत का एक एक लम्हा एक एक वक्त इश्क़े रसूल में गुजरा है। आप अगर इश्क़े रसूल में ढल जाएंगे तो इंशाअल्लाह आपका भी पूरी दुनिया में नाम है।
شرط یہ ہے اپنے دل میں خلوص پیدا کیجئے، عشق رسول پیدا کیجئے۔ شعر سنیں کہ نبی کا وہ غلام ہے، غلام ہے، غلام ہے، نبی کا وہ غلام ہے، اماموں کا امام ہے، نبی کا وہ غلام ہے، اماموں کا امام ہے، حسرتوں میں آغلا جو رضا اسی کا نام ہے۔ وہی بات، سبحان اللہ۔ ارے نبی کا وہ غلام ہے، اماموں کا امام ہے، حسرتوں میں آغلا جو رضا اسی کا نام ہے۔ کہ کس کے در سے آئے رضا، در سے اے رضا، اے رضا، اے رضا، کس کے در سے اے رضا تمہیں یہ مرتبہ ملا، کس کے در سے اے رضا تمہیں یہ مرتبہ ملا، رضا نبی کہا جائے میرا نبی میرا۔ بابا سبحان اللہ، اللہ اکبر، یا رسول اللہ، بہت اچھا، زندہ باد، یا غوث، زندہ باد، زندہ باد۔ ہمارے نبی کا نام رہے گا، تاج شریعت، تاج شریعت، اللہ اکبر، سبحان اللہ، زندہ باد، بہت بڑے اچھا، ادب و احترام کے ساتھ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میں بس مقطع پڑھ رہا ہوں، مقطع پڑھ رہا ہوں، اس کے بعد صلاۃ و سلام ہے نہیں، آخری شعر کے بعد صلاۃ و سلام، ٹھیک ہے؟ تیار ہیں؟ متفق ہیں؟ اچھا ماشاءاللہ۔ کہ روحانی جام آ گیا، روحانی جام آ گیا، نقد انعام آ گیا، روحانی جام آ گیا، نقد انعام آ گیا، زبان پر زبان پر زبان پر جو اشرفی نبی کا نام آ گیا، نجام آ گیا، نقد انعام آ گیا، زبان پر زبان پر زبان پر جو اشرفی نبی کا نام آ گیا، کہ جو اپنے بھیگ مچل گئے، مچل گئے، سبحان اللہ، اپنے ایسی مچل کے دکھائیے، کہ جو اپنے بھیگ مچل گئے، ذرا بولو نا، جو اپنے بھیگ مچل گئے، جو غیر تھے وہ چل گئے، جو اپنے بھیگ مچل گئے، جو غیر تھے وہ چل گئے، پکارا میں نے جس گھڑی میرا نبی میرا نبی میرا نبی میرا نبی میرا نبی میرا نبی، سبحان اللہ، بہت اچھا۔